बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ हूं। आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। 3 पायलट्स वो जो कि मुबैना तौर पर यह कहा जा रहा था कि अमेरिका के हवाले कर दिए गए हैं। ब्रिगेडियर जनरल मजीद काज़मी एक ऐसे मिशन पर गए थे जिसके बाद उनका वापस लौटना नामुमकिन था, और उन्होंने अपनी जान की परवाह किए बगैर उस मिशन को मुकम्मल किया और उसके बाद जामे शहादत नोश किया। लेकिन 3 पायलट्स जो कि लापता थे, जिस हवाले से कहा जा रहा था कि वो पायलट्स अमेरिका को दे दिए गए हैं मुबैना तौर पर कतर की जानिब से, अब उस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मौसूल हुई है। क्योंकि ईरान ने एक बात वाजे कर दी थी, अगर हमारे पायलट्स अमेरिका को दे दिए गए हुए तो फिर कतर के खिलाफ और वो तमाम तर अनासर जो कि खलीज के अंदर मौजूद हैं उनके खिलाफ एक ना खत्म होने वाली जंग का आगाज किया जाएगा, जो कि एज अ प्रॉक्सी काम कर रहे हैं नाजायज रियासत और अमेरिका की। तो अब इस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट खबर मौसूल हुई है। वो 3 पायलट्स एक्चुअली कहाँ हैं, उन 3 पायलट्स की दस्तयाबी के लिए ईरान ने क्या कुछ किया है, उस पर आज की इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन सिर्फ यही नहीं, बल्कि खलीजी ममालिक ने वो फैसला कर लिया है जो कि आज से पहले उनको कर लेना चाहिए था। खलीजी ममालिक ने अमरीकी फौजियों को निकालने के अहकामात जारी किए हैं, और सिर्फ यही नहीं बल्कि ईरान ने एक एक अमरीकी फौजी के सर की कीमत लगाना शुरू कर दी है। एक अमरीकी फौजी के सर की कीमत सोचिए जरा, इस वक्त ईरान ने लगा दी है कि एक अमरीकी फौजी को पकड़ो, एक अमरीकी फौजी को अगर हलाक करो तो उसके बाद तुम्हें इतनी कीमत दी जाएगी। ये ईरान ने, नाज़रीन, ऑफिशियल ये खबर है। तो अब नाज़रीन, ये क्या माजरा है, ये क्या मामला है, खलीज ने क्या इस वजह से इतना बड़ा एक स्टेप लिया? फिर सिर्फ यही नहीं बल्कि इसराइल के लिए मुश्किलात बढ़ चुकी हैं। तुर्किया और इसराइल के माबैन एक नया महाज जो हम बार बार कहते हैं खुलने वाला है। तुर्किया के सदर रजब तैयब उर्दगान की जानिब से बहुत बड़ी स्टेटमेंट आई है, और उन्होंने ये कहा है कि बस अब बहुत हो चुका, अल अक्सा हम आ रहे हैं, हम गजा के बच्चों को इस तरह अब नहीं देख सकते। अब सुप्रीम लीडर आयतुल्ला मुश्तबा खामनाई की भी पहली वीडियो, पहली झलक ऑफिशियली मंजरेआम पर आ चुकी है, सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से फैल रही है। उनकी मुलाकात किससे हुई, क्या डिस्कशन की गई, क्या वो 3 पायलट्स की बाजियाबी के लिए कोई प्लानिंग की गई या फिर नहीं, इस पर आगे चलकर वीडियो में बताएंगे। लेकिन इसके साथ साथ नाज़रीन, इसराइल को सऊदी अरब से ज्यादा तुर्की के अरूज से और तुर्की के बढ़ते असर और रसूख से क्यों खतरा है? एक रिटायर्ड अमरीकी कर्नल डगलस मैकग्रेगर ने तमाम पांचा खोल दिया है, तमाम तर जो फैक्ट्स थे उनको अनकवर कर दिया है, उनको अनफोल्ड कर दिया है। उन्होंने क्या ऐसी स्टेटमेंट्स बताई हैं, खिलाफत उस्मानिया क्या एक मर्तबा फिर से बनने वाली है, उनकी स्टेटमेंट्स और उनके तज्जिए पर भी आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। सबसे पहले नाज़रीन बात करते हैं कि इस वक्त जो सबसे हॉट टॉपिक है, हॉट इशू है, वो है उन 3 पायलट्स का। ब्रिगेडियर जनरल मजीद काज़मी के साथ जो वो 3 पायलट्स थे वो लापता थे, और उनके मुतालिक कहा यह जा रहा था कि वो अमेरिका को हैंड ओवर कर देंगे। मुबैना तौर पर यह इतलात मौसूल हो रही थी, क्योंकि कुछ जो स्टेटमेंट्स ऐसी आ रही थी डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से और कुछ तज्जियाकारों की जानिब से, जिनसे ये प्रेडिक्शन की गई कि शायद उनको अमेरिका के हवाले कर दिया गया है। लेकिन ईरान की जानिब से बयान सामने आता है, ईरान की जानिब से बयान सामने ये आता है कि कतर ने अगर हमारे वो 3 पायलट्स हमारे हवाले न किए तो फिर न सिर्फ कतर को बल्कि कतर के साथ साथ वो तमाम तर ममालिक जो कि अमेरिका के इत्तेहादी हैं, जो कि अमेरिकी बेसिस जिनके मुल्क में मौजूद हैं, जो अमेरिका के लिए एज अ प्रॉक्सी काम कर रहे हैं, उनके लिए सहूलतकारी का किरदार अदा कर रहे हैं, हम उनके खिलाफ एक ना खत्म होने वाली जंग का ऐलान करेंगे। और अब नाज़रीन, ये इंफॉर्मेशन मौसूल हुई है कि ईरानी फजाइया की एक माहिर टीम गुज़िश्ता 1 माह से 1 महीना हो चुका है कॉन्टिन्यूसली कतर से राब्ते में है, लेकिन कतर जो है वो रिस्पॉन्स नहीं कर रहा। ईरान की जो फिजाइया है वो मुसलसल इजाजत मांग रही है, इजाजत का इंतजार कर रही है कि 3 पायलट इस वक्त कतर के अंदर मौजूद हैं, लेकिन उनको इजाजत नहीं दी जा रही ताकि वो कतर के अंदर जा सकें। तो इसलिए अब ईरान की जानिब से कहा गया है, ईरान की जानिब से मुकम्मल तौर पर सर्विलेंस भी की गई है, और सिर्फ यही नहीं बल्कि ये भी कहा गया है कि अगर वो पायलट्स हैंड ओवर कर दिए गए हुए या फिर किए गए तो उसके बाद एक ऐसी जंग का आप इंतजार करें जिससे आप लोग बच के नहीं जा सकते, जिससे सब कुछ तहस नहस हो सकता है। ऑन दी अदर हैंड, ईरानी फौज के सरबराह का इस तमाम तर सूरत हाल में फिर एक बयान सामने आता है। ईरानी फौज के सरबराह अमीर हातमी ने हर अमरीकी फौजी को हलाक करने या फिर गिरफ्तार करने पर $30,000 देने का ऐलान किया है। इनाम के तौर पर यह दिया जाएगा कि जो भी अमरीकी फौजी को जो है वो हलाक करेगा या फिर उसको हिरासत मिलेगा, उसको $30,000 इनाम के तौर पर रकम दी जाएगी। इस सूरत हाल को देखते हुए फिर नाजरीन ये एक बड़ा एक तहलका खेज इंकशाफ किया जाता है। वॉशिंगटन पोस्ट की एक रिपोर्ट है, वॉशिंगटन पोस्ट की एक रिपोर्ट है, और वॉशिंगटन पोस्ट की उस रिपोर्ट के अंदर क्या है?
اس رپورٹ کے اندر یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ خلیجی ریاستیں صدر ٹرمپ کی ایران جنگ کی حکمت عملی پر مکمل طور پر اعتماد جو ہے وہ کھو بیٹھی ہے، اور اس کے بعد انہوں نے ایک امپورٹنٹ ڈیسیجن لیا ہے، اور وہ امپورٹنٹ ڈیسیجن یہ ہے کہ امریکہ کو ان کے اڈے بند کیے جائے اور ان کے فوجیوں کو اب خلیجی ریاستوں سے نکالا جائے۔ یہ واشنگٹن پوسٹ کی ایک رپورٹ ہے جس میں وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ساری پلاننگ چونکہ ناکام ہو چکی ہے، حکمت عملی ناکام ہو چکی ہے، ایران کے خلاف جتنے بھی حربے انہوں نے استعمال کرنے کی کوشش کی وہ تمام تر ناکام ہونے کے بعد اب انہوں نے بالآخر یہ ڈیسیجن لیا ہے کہ ہم اب امریکہ کا مزید اثر و رسوخ یہاں پر برداشت نہیں کریں گے۔ جو امریکہ اپنی حفاظت نہیں کر سکا، اپنے اڈوں کی حفاظت نہیں کر سکا، اپنے فوجیوں کو نہیں بچا سکا، تو وہ آخر ہمیں کیا بچائے گا۔ یہ واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ ہے، اور یہ انہوں نے کہا کہ امریکی فوجی ہٹانے پر، امریکی اڈے ہٹانے پر ایکچولی غور کیا جا رہا ہے، اور بہت جلد اس کا ڈیسیژن بھی سامنے آ جائے گا۔ پھر ایک ویڈیو آتی ہے جس میں دیکھا جاتا ہے کہ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبی خامنائی بیٹھے ہوئے ہیں، زمین پر بیٹھے ہوئے ہیں، کس کے ساتھ؟ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کے ساتھ۔ یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر بڑی تیزی سے گردش کر رہی ہے، کیونکہ وہ عناصر جو کہ پروپیگنڈا پھیلانے میں ملوث تھے کہ آیت اللہ مجتبی خامنائی شہید ہو چکے ہیں، وہ اب نہیں رہے۔ جو ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی شہید پر حملہ کیا گیا تھا ان کے کمپاؤنڈ میں، تب ان کے ساتھ ساتھ ان کے بیٹے کی بھی جان چلی گئی تھی۔ یہ پروپیگنڈا جو کیے جا رہے تھے اس کے جواب میں اب یہ ویڈیو زیر گردش ہے۔ 2 سے 3 دن پہلے جو ملاقات ہوئی تھی، اب اس ملاقات کا احوال اور ملاقات کی فوٹیج آفیشیلی طور پر دیکھا جا رہا ہے کہ مختلف اکاؤنٹس کی جانب سے پوسٹ ہونا شروع ہو چکی ہے۔ اب دوسری طرف اسرائیلی اخبار یروشلم پوسٹ کی جانب سے بھی ایک تہلکہ خیز دعویٰ سامنے آیا ہے، اور وہ تہلکہ خیز دعویٰ یہ ہے کہ اس وقت ایران اپنے بیلسٹک میزائل پروگرام کو جتنی تیزی سے آگے بڑھا رہا ہے، ہم نے آج تک کبھی نہیں دیکھا کہ اتنی تیزی سے ایران نے اپنے بیلسٹک میزائل کے پروگرام کو آگے بڑھایا ہو، کیونکہ وہ اپنی کیپیسٹی جو کہ استعمال ہو چکی ہے اس کو دوبارہ بحال کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اور تصور کریں ناظرین کہ کتنے میزائلز انہوں نے ابھی تک بنا لیے ہوں گے۔ ابھی تک وہ کہہ رہے کہ ہر ماہ 100 سے لے کر 300 میزائل کانٹینیوسلی وہ بنا رہے ہیں، 300 کے قریب منیمم جو ہے وہ میزائل بنا رہے ہیں، جس کے بعد ابھی 2027 کے بلکہ آغاز تک چند ماہ بعد وہ اپنی اسی کیپیسٹی کو دوبارہ سے پورا کر لے گا، جو کہ اس جنگ سے 5 مہینے سے زیادہ جو جنگ ہو چکی ہے اس سے پہلے ان کے پاس موجود تھی۔ تو دس از واٹ یروشلم پوسٹ از سیئنگ۔ یہ اسرائیلی اخبار ہے، یروشلم پوسٹ کی رپورٹ ہے جس میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے۔ پھر ناظرین آتے ہیں اس حکمت عملی کی طرف، یا پھر جس کی وجہ سے ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ مڈل ایسٹ کے اندر ایک نیا محاذ بھی کھل سکتا ہے۔ یروشلم پوسٹ کی خبر ہم نے آپ کو بتائی۔ ایک ناظرین دفاعی تجزیہ کار ہیں، ایک آرمی کرنل ہے امریکہ کے، وہ یہ کہتے ہیں، ڈگلس میک گریگر، کہ اس وقت ترکی جو ہے وہ سعودی عرب کے مقابلے میں کہیں زیادہ طاقتور ہو چکا ہے، اور ایکچولی اس وقت جو خطرہ ہے اصل اسرائیل کو وہ ترکیہ سے ہونا چاہیے۔ ترکیہ کی آبادی بھی بڑی ہے، تیزی سے ترقی بھی کر رہے ہیں، ان کی دفاعی صنعت بھی تیزی سے بڑھ رہی ہے، اور آزادانہ طور پر فوجی طاقت بھی تیار ہے، استعمال کرنے کی اس کی بڑھتی ہوئی صلاحیت ہے۔ یہ تمام تر فیکٹرز ہیں جو کہ بڑا ایک خطرہ ہے۔ وہ خطرہ اس لیے ہے کیونکہ جو طاقت ترکیہ نے اپنی کھوئی تھی، جو شناخت انہوں نے اپنی کھوئی تھی سلطنت عثمانیہ کی، خلافت عثمانیہ کی، اب اس کو دوبارہ سے ری گین کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کس کی جانب سے؟ ترکیہ کی جانب سے، اور یورپ پر مرکوز اپنی پرانی سمت سے آگے بڑھ رہا ہے ترکیہ۔ انہوں نے یہ کہا ڈرونز اور میزائلوں سے لے کر بحری اور ایروسپیس صلاحیتوں تک ترکی ایک بڑی طاقت کے لیے درکار دفاعی صنعتی بنیاد تیار کر رہا ہے۔ مشرق وسطیٰ کا طاقت کا توازن تبدیل ہو رہا ہے، خصوصاً اسرائیل کے حوالے سے۔ یہ ناظرین جو دعویٰ کیا گیا ہے، یہ تجزیہ جو پیش کیا گیا ہے، یہ ایک ریٹائرڈ امریکی آرمی کرنل ڈگلس میک گریگر کی جانب سے تجزیہ پیش کیا گیا۔ اس تجزیے کی نظر میں پھر ایک اور خبر ہم دیکھتے ہیں۔ وہ خبر یہ ہے کہ ترکیہ کے صدر رجب طیب اردگان کی جانب سے کچھ اسٹیٹمنٹ آتی ہے، اور وہ اسٹیٹمنٹ آتی ہے کہ ہم غزہ کو نہیں چھوڑ سکتے تنہا، اور ہم اس کی حمایت کے لیے جو کچھ ضروری ہوگا وہ ہم کریں گے۔ اسی لیے یہ ایک وارننگ آپ سمجھ لیں، یا پھر ایک پیغام سمجھ لیں اسرائیل کو، کہ غزہ کے لوگوں کو ہم تنہا چھوڑنے والے نہیں ہیں۔ بہت جلد ان کی ساری باتیں سنی جائیں گی، بہت جلد ایک بڑا سرپرائز آنے والا ہے۔ یہ کہہ دیا گیا ہے ترکیہ کے صدر رجب طیب اردگان کی جانب سے، جس نے ایک نیتن یاہو کے لیے بڑی مشکلات کریٹ کر دی ہیں، اور نہ صرف نیتن یاہو کے لیے بلکہ
اس وقت چونکہ ان کے الیکشنز بھی بہت قریب ہیں، اسی لیے سچویشن ان کے ہاتھ سے نکلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ مشرق وسطیٰ کے اندر ہمیں طاقت کا توازن ایک جانب تبدیل ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، دوسری طرف صرف ایک ہی بات کا انتظار کیا جا رہا ہے کہ قطر کی جانب سے اجازت دی جائے، لیکن قطر کی جانب سے مختلف اب یہ بھی دعوے کیے جا رہے ہیں کہ اجازت اس لیے بھی نہیں دی جا رہی کیونکہ قطر نے مبینہ طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید وہ پائلٹس امریکہ کو حوالے کر دیے ہیں۔ ہم نے پہلے بھی ویڈیو میں بتایا تھا اس بات کی آزادانہ تصدیق نہیں ہو سکی، اور چونکہ یہ دفاعی معاملات ہیں اس لیے کبھی اس کی تصدیق کی بھی نہیں جائے گی، کیونکہ اگر تصدیق کی گئی تو پھر یہ ایک نہ ختم ہونے والی جنگ کا اعلان ہوگا جس میں اسرائیل اپنے پائلٹس کا بدلہ ضرور لے گا، اور اسی لیے انہوں نے امریکی فوجیوں کے سر کی اس وقت قیمت مقرر کر دی ہے۔ آپ کیا سوچتے ہیں ناظرین؟ دوبارہ کیا ایک نہ ختم ہونے والی جنگ کا آغاز ہونے والا ہے کیا پھر نہیں؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔